نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجین لعلکم تذکرون ففروا الى الله اني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله الها اخر اني لكم منه نذير مبين كذلك ما آتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بمعلوم وذكروا فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُنُوبًا مِثْلَ ذُنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ. ابھی آپ نے سور زاریات کی آیت 47 سے 60 کی تلاوت سماعت فرمائی. ان آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر اس طرح ہے: والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون، آیت 47. والأرض فرشناها فنعم الماهدون، آیت 48. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، آیت 49. ففروا الى الله اني لكم منه نذير مبين، آیت 50. ولا تجعلوا مع الله الها اخر اني لكم منه نذير مبين، آیت 51. ترجمہ: اور ہم نے آسمان ہاتھوں سے بنایا اور ہم ہی نے اسے کشادہ بنایا اور ہم نے زمین بچھا دی، ہم کیا ہی اچھے بچھانے والے ہیں، اور ہم نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا بنایا تاکہ تم نصیحت مانو، لہٰذا اللہ ہی کی طرف بھاگ کر آؤ، بے شک میں تم کو اس سے کھلا ڈرانے والا ہوں، اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو شریک نہ کرو، بے شک میں تم کو اس سے کھلا ڈرانے والا ہوں. یہ تھا ترجمہ سورہ زاریات کی آیت 47 سے 51 کا. تفسیر: آیت 47 آسمان کی پیدائش، اللہ عالم علوی کی پیدائش بتاتا ہے کہ ہم نے آسمان بنایا اور اس کی چھت محفوظ و بند بنائی اور اسے اپنے ہاتھوں سے بنایا اور ہم ہی کشادہ کرنے والے ہیں، یعنی ہم نے اس کے کنارے کشادہ کر دیے ہیں اور اسے بلا ستون کھڑا کر دیا ہے. زمین کی پیدائش، آیت 48 یعنی زمین اپنی مخلوق کے لیے فرش بنا دی اور بچھونے کی طرح بچھا دی، پھر یہ بچھونا کتنا نفیس اور عمدہ ہے. آیت 49 تمام مخلوق کے جوڑوں کی پیدائش، یعنی ہم نے تمام مخلوق کو جوڑا جوڑا بنایا، مثلا زمین و آسمان، دن رات، سورج چاند، بحر و بر، اندھیرا اجالا، کفر و ایمان، موت و حیات، سعادت و نحوست، جنت و جہنم، اسی طرح حیوانات و نباتات میں جوڑے جوڑے ہیں. یہ اس لیے کہ تم کو نصیحت حاصل ہو اور تم جان لو کہ ان سب کا خالق و مالک اللہ ہی ہے، جو صرف ایک ہے اور جس کا کوئی شریک نہیں. آیت 50-51 توحید کا بیان.
یعنی اللہ ہی کی پناہ میں آؤ اور اپنے تمام کاموں میں اسی پر بھروسہ کرو۔ میں تم کو صاف صاف اللہ کے عذاب سے ڈرا رہا ہوں۔ اللہ کے ساتھ کسی غیر کو عبادت میں شریک نہ کرو۔ میں نے کھول کھول کر ہر بات بتا دی اور چوکنا کر دیا۔ کذالک ما آت الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون۔ آیت 52۔ آتواصوا بہ بل ہم قوم طاغون۔ آیت 53۔ فتول عنہم وما انت بمعلوم۔ آیت 52۔ آیت 54۔ وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین۔ آیت 55۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ آیت 56۔ ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون۔ آیت 57۔ ان الله هو الرزاق رزق ذو القوة المتين۔ آیت 58۔ فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون۔ آیت 59۔ فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون۔ آیت 60۔ ترجمہ: اسی طرح تم سے پہلوں کے پاس کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس کو انہوں نے جادوگر یا دیوانہ قرار دیا ہو۔ کیا یہ اس بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے چلے آئے ہیں؟ بلکہ یہ سرکش ہیں۔ آپ ان سے منہ نہ موڑیں، آپ ان سے منہ موڑ لیں۔ آپ پر کوئی الزام نہیں اور نصیحت کرتے رہیں، کیونکہ نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ اور میں نے جن اور انسان کو عبادت ہی کے لیے پیدا کیا ہے، نہ میں ان سے روزی چاہتا ہوں اور نہ مجھے یہ خواہش ہے کہ یہ مجھے کھلائیں پلائیں۔ یقیناً اللہ ہی روزی رساں اور زبردست قوت والا ہے۔ بلا شبہ ظالموں کے لیے ان کے ساتھیوں کے حصے کی مانند حصہ ہے کہ جلدی نہ مچائیں، اور کافروں کے لیے اس دن کی خرابی ہے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ یہ تھا ترجمہ، آیت 52 سے 60 کا تفسیر۔ آیت 52۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی، یعنی اے نبی، جس طرح یہ مشرک آپ کو دیوانہ یا جادوگر سمجھ رہے ہیں، ٹھیک اسی طرح آپ سے پہلے نبیوں کو جھٹلانے والے اسی طرح کہتے چلے آئے ہیں۔ یہ کوئی نئی بات نہیں، یہ تو کافروں کا پرانا دستور ہے کہ ہر ایک رسول کو انہوں نے جادوگر اور دیوانہ بتایا۔ آیت 53 سے 55۔ یعنی کیا یہ اس بات کی آپس میں ایک دوسرے کو وصیت کرتے چلے آئے ہیں؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ قوم سرکش ہے ہی۔ سب کے دل ایک ہی ہیں، ایک ہیں اور ملتے جلتے ہیں۔ اگلے پچھلے سب ایک ہی پلڑے کے بٹے ہوئے ہیں۔ اگلوں نے جو کچھ بکواس کی، پچھلے بھی وہی بکواس کر رہے ہیں۔ آپ ان کی باتوں کا خیال نہ کریں اور ان سے منہ موڑ لیں۔ آپ ہمارے نزدیک اس بات پر قابل ملامت نہ ہوں گے، اور نصیحت کرتے رہیں، کیونکہ نصیحت سے ایمان والے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ آیت 56۔ جن اور انسان عبادت ہی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، یعنی ہم نے جن اور انسان کو اپنی کسی ضرورت کے لیے نہیں بنایا، بلکہ عبادت کے لیے پیدا کیا ہے کہ یہ خوشی ناخوشی میرے سچے معبود ہونے کا اقرار کریں اور مجھے پہچانیں۔ آیت 57-58۔ یعنی اللہ نے انسان کو صرف اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے کہ وہ اسی ایک کی عبادت کریں جس کا کوئی شریک نہیں۔ پھر جس نے اس کی اطاعت کی، اللہ اسے مکمل جزا عطا فرمائے گا، اور جس نے نافرمانی کی اسے عذاب میں مبتلا فرما دے گا اور سخت ترین سزا دے گا۔ اس آیت میں یہ بھی خبر دی گئی ہے کہ اللہ بندوں کا محتاج نہیں ہے، وہ بے نیاز ہستی ہے۔
البتہ بندے اس کے محتاج ہیں اور اس کے در کے بھکاری ہیں، اور ہر حال میں اسی کے فضل کے دست نگر ہیں، اور اللہ ان کا پیدا کرنے والا اور روزی رساں ہے۔ ایک اور روایت میں ہے، اللہ نے فرمایا، اے آدم کے بیٹے، میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا، میں تیرا دل غنا سے بھر دوں گا اور تیرا افلاس ہٹا دوں گا، اور اگر تو ایسا نہ کرے گا تو میں تیرا دل پریشانیوں سے بھر دوں گا اور تیری ضرورت رفع نہ کروں گا۔ آیت 59۔ ذنوب یعنی عذاب کا حصہ، یعنی عذاب کے اس حصے کی جلدی نہ مچائیں، کیونکہ وہ تو چار و ناچار انہیں ملنے والا ہے ہی۔ آیت 60۔ یعنی قیامت کے دن کافروں کے لیے بڑی خرابی ہے۔ الحمدللہ، سورہ زاریات کی تفسیر مکمل ہوئی۔ اللہ رب العالمین قبول فرما کر ذخیرہ اقبا بنائے، آمین۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الحکیم نفعنا ایاکم برعایت ذکر الحکیم۔ ابھی آپ نے سورہ زاریات کی آیت 47 سے 60 کا ترجمہ اور تفسیر سماعت فرمائی۔